डॉक्टर साहब, निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने कौमी असम्बली इजलास बुलाने के लिए जो सदर की एडवाइस थी उसको दोबारा भेज दिया है, क्या कहेंगे इसमें? अब देखें जी, परसों इजलास होना है और हमें तो इल्म नहीं है इस पे। एक आर्टिकल 91 का उसकी कोई शिक 2 का हवाला दिया जा रहा है और एक कोई और हवाला जाते हैं, लेकिन इस पे मुख्तलिफ लोग अपनी आरा का इजहार कर रहे हैं। लेकिन कंवर दिलशाद साहब से हम ज़रा पूछ लेते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वो सेक्रेटरी रहे हैं और इन मामलात को समझते हैं कि ये किसका इख्तियार है, सदर का है, स्पीकर का है, क्या है ये सारा सिलसिला। कंवर दिलशाद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कंवर दिलशाद साहब, ये किसका इख्तियार है असेंबली का इजलास बुलाना? सदर का है? सदर नहीं बुला रहे तो स्पीकर बुला लेगा, क्या होगा? किसका इख्तियार है ये? आर्टिकल 91 सब सेक्शन 2 में वाज़ेह तौर पर लिखा है कि इलेक्शन होने के बाद 21 रोज के अंदर अंदर सदर ममलकत जो है वो कौमी असम्बली का इजलास तलब करने के कानूनी तौर पर पाबंद हैं। ठीक है। तो ये तो सदर ममलकत का ही दायरा कार आता है। सदर ममलकत को ही आइन ने इनको इख्तियार दिए हैं। ये आइन वो है जो 18वीं अमेंडमेंट के बाद नजर सानी के बाद तैयार किया गया था। उसमें सदर ममलकत के अलावा कोई अल्टरनेटिव, कोई मुतबादल का जिक्र नहीं है। अब अगर ये स्पीकर कौमी असम्बली ने जो अपना इजलास बुलाने का जो अंदिया दिया है या उनको कहा है कि वो इस तरह को कर लें, तो ये अच्छा किया कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के केयर गवर्नमेंट ने कि उनको दोबारा असम्बली भेज दी, सदर ममलकत को और उनके इतराज़ात दूर करने की कोशिश की और रिक्वेस्ट की कि जनाब आप अपने फैसले पर नजर सानी करें। तो यहाँ सदर ममलकत ने नजर सानी क्या करनी है वो तो उनकी अपनी स्वाबदीद पर है। लेकिन अब जो स्पीकर का जो इख्तियारात नहीं है कौमी असम्बली को बुलाने का, इस लिहाज से अगर उसको कौमी असम्बली का स्पीकर के कहने पर तलब कर लिया गया तो आईनी और कानूनी माहिरीन की नजरों में इसे गैर कानूनी तस्वर किया जाएगा और आइन के आर्टिकल 91(2) के रूह के खिलाफ है। तो ये तो हमारा नहीं, एक मिनट जरा कंवर दिलशाद साहब, एक मिनट। आप ये कह रहे हैं कि ये इख्तियार सिर्फ सदर का है और स्पीकर बुलाएंगे इजलास तो वो गैर कानूनी होगा? हाँ जी, आईनी और कानूनी माहिरीन की नजरों में ये गैर कानूनी तस्वर किया जाएगा क्योंकि अच्छा, यानी अगर सदर इसको नहीं बुला रहे तो इसका मतलब है इख्तियार सदर का ही है, स्पीकर का नहीं है? नहीं, स्पीकर को तो इख्तियार दिया ही नहीं आइन ने। आर्टिकल 91(2) में उसका स्पीकर का तो जिक्र ही नहीं है। वो तमाम इख्तियारात जो हैं वो सदर ममलकत को दिए गए हैं। तो सदर जो है वफाक की लामत है, उनको कहा गया है कि जी आपने ये इलेक्शन होने के बाद 21 रोज के अंदर अंदर आपने ये कौमी असम्बली का इजलास बुलाना है। तो वो अगर वो किसी नहीं, तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा है कि हम आर्टिकल 6 लगाएंगे सदर पे। आर्टिकल 6 लगने का सवाल ही नहीं पैदा होता क्योंकि आर्टिकल 254 जो है वो इस चीज की जमानत देता है कि अगर नागुज़ीर हालात की वजह से कोई किसी आईनी शक पर अमल दरामद ना हो रहा हो तो वो आइन की खिलाफ वर्जी नहीं है। और दूसरा उनको ये कहना कि जिन्होंने असेंबली डिसॉल्व कर दी थी वो प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पर अमल दरामद करने के पाबंद थे। अगर आपने आर्टिकल 6 लगाना है तो जिसने समरी भेजी थी असेंबली डिसॉल्व करने उन पर लगाए। सदर ममलकत तो एडवाइस को कबूल करना उनका आईनी तौर पर इख्तियारात है। आर्टिकल 48 क्या कहता है? सदर ममलकत वजीर आजम की राय का पाबंद है लेकिन अपनी राय दे सकता है, लेकिन राय तो उन्होंने नहीं दी, असेंबली डिसॉल्व कर दी। तो लेकिन बहरहाल आर्टिकल 6 लगने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। आर्टिकल 6 इतना आसान नहीं है कि नहीं, तो नहीं, आप ये कह रहे हैं कि स्पीकर यानी स्पीकर के पास इख्तियार ही नहीं है कि वो इजलास बुलाएं? इजलास कहाँ बुला सकते हैं? इख्तियार ही नहीं है कि आइन में जिक्र ही नहीं है उनका। अब आप ये देखें कि जब तहरीक अदम एतमाद के मौके पर कासिम सोनी साहब ने जब अपनी रूलिंग दी थी तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उस रूलिंग को मुस्तरद कर दिया था और ये कहा था इसके खिलाफ आर्टिकल 6 लगाएं। अभी काजी फैसल साहब ने भी इशारा दिया है। तो ये सारे मामला जो है वो देखने पड़ते हैं, आइन और कानून को देखना पड़ता है। आपको बाकायदा सदर को मुतमईन करें और सदर ने जो इतराजात लगाए हैं उनको दूर करने की कोशिश करें। तो ये तो नहीं कि आप स्पीकर साहब से थर्ड पार्टी से कह के आप इजलास तलब कर लें। नहीं, स्पीकर के पास हक नहीं है, इख्तियार है ही नहीं। यानी ये जो बात तो कर रहे आइन ने इख्तियार दिया। अब हम ये कहना चाहते हैं कौमी असम्बली के सेक्रेटरीट की तरफ से को बताए ना वजह तो करें किस आइन के किस आर्टिकल के तहत आप तलब कर रहे हैं।
تو یہ جو اجلاس ہوگا اگر اسپیکر بلاتے ہیں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ غیر قانونی ہوگا، غیر آئینی ہوگا؟ اب بالکل یہ غیر قانونی تصور ہی کیا جائے گا نا، غیر قانونی تصور کیا جائے گا کہ اب جو اسپیکر اختیارات ہی نہیں ہیں۔ ایک اور بڑی بات ہے، اسپیکر کا جو فرمان تھا وہ تو جو آج نگران وزیر اعظم نے جو سمری بھیج دی وہ تو مسترد ہو گیا، یعنی وفاقی حکومت نے بھی اسپیکر قومی اسمبلی کی بات کو توجہ نہیں دیا۔ انہوں نے صدر سے ریکویسٹ کی کہ سر آپ مہربانی فرمائیں، آپ نظر ثانی فرما لیں۔ اچھا، تو اگر صدر جو ہیں وہ اس پہ نظر ثانی میں 1-2 دن لیتے ہیں، 2-4 دن وہ لیتے ہیں نظر ثانی میں، تو اس دوران اسپیکر نے اجلاس بلا لیا تو وہ نہیں بلا سکتے، آپ کہہ رہے ہیں وہ اسپیکر؟ اجلاس نہیں بلا سکتے کیونکہ وزیر اعظم کی طرف سے جو سمری گئی ہے کہ جناب آپ اس پر نظر ثانی فرمائیں، تو اب 29 فروری کو الیکشن جو قومی اسمبلی کا اجلاس بلانا جو تھا وہ فی الحال نہیں ہو سکتا جب تک نظر ثانی کی درخواست پر صدر مملکت کو فیصلہ نہ کریں۔ اچھا، تو یہ صدر کے پاس جو دوبارہ درخواست بھیجی ہے تو اس میں یعنی اب اس میں 15 دن کے اندر اندر صدر کو جواب دے، یعنی اب یہ تو پھر ایک عجیب سا بحران پیدا ہو رہا ہے۔ بحران کوئی نہیں ہے، ایک آئینی معاملات کی ہو رہی ہے۔ دیکھیں آئین کا آرٹیکل 48 کے تحت جب دوبارہ نظر ثانی کی جائے تو صدر مملکت اس کو 10 دن تک تو اپنے پاس فائل کو رکھ سکتے ہیں نا نظر ثانی کے معاملے میں۔ اچھا، تو یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ حکومت اسپیکر سے کہہ سکتی تھی، انہوں نے نہیں کہا، یعنی اختیار صدر کا ہی ہے۔ اچھا نہیں دیکھو اب اگر اسپیکر کا حکم مانا جاتا اور 29 فروری کو اجلاس طلب کر لیا جاتا تو نگران وزیر اعظم سمری نہ بھیجتے پرائم منسٹر پاکستان کی حیثیت سے صدر مملکت کو کہ جناب مہربانی فرمائیں نظر ثانی کر لیں۔ اچھا، تو اگر اچھا لیکن وہ 21 دن کے اندر ہونا بھی تو ضروری ہے نا، وہ بھی تو لکھا ہوا ہے۔ نہیں اس میں اتنا ضروری نہیں ہے، وہ اس لحاظ سے آرٹیکل 254 اس چیز کی اجازت دیتا ہے کہ اگر کوئی ایسی ناگزیر حالات پیدا ہو جائے اور آئین کی شک پر عمل درآمد نہ ہو تو وہ آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے۔ اب دیکھو 90 دن میں انتخاب ہوئے ہمارے، 90 دن اور 60 دن میں انتخابات لازمی تھے نا آئین کے آرٹیکل 224 کے تحت، نہیں ہوئے نا الیکشن، کیوں ناگزیر حالات تھے، اب حلقہ بندیاں ہونی تھی، الیکٹر رول دوبارہ بننے تھے، مشترکہ مفادات کون سے بیچ میں آ گئی تو الیکشن 13 دن کے بعد ہوئے، تو اب یہاں اگر ایک ہفتہ آگے پیچھے ہو جاتا ہے تو آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے۔ اچھا، تو یہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ الیکشن کمیشن یہ تو بڑی یہ تو آئینی ڈیڈ لاک ہے، بحران ہے، کیا ہے یہ، ایک تنازع ہے؟ آئینی تنازع کہہ سکتے ہیں، بحران تو نہیں سکتا۔ جب اجازت دی ہے آئین کے آرٹیکل 254 میں جب ایسی صورتحال پیدا ہو جائے اور آئین کی شک پر عمل درآمد نہ ہو تو آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے۔ ایسے حالات پیدا ہو گئے کیونکہ صدر مملکت نے ابھی اس پر اعتراض لگا دیا اور سمری واپس بھیج دی۔ اب پرائم منسٹر پاکستان نے سمری دوبارہ بھیجی ہے، اسے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں۔ اب صدر مملکت کی یہ اس کی اپنی سوابدید پر ہے کہ آیا وہ چند روز میں فیصلہ کرے یا آئین کے مطابق۔ لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسپیکر کسی صورت نہیں بلا سکتے، یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں آپ۔ اب اسپیکر کو بلانے کا جواز ختم ہو گیا جب سمری واپس چلی گئی کہ جناب آپ نظر ثانی فرمائیں، تو اب اسپیکر کا جو آرڈر ہے کہ ڈے آف آرڈر جو 29 فروری کو کرایا آرڈر دیا ہے کہ کرایا جائے قومی اسمبلی کا اجلاس، اب تو موخر ہو گیا نا جب تک صدر مملکت کا فیصلہ نہیں، اگر موخر فرض کریں وہ دوبارہ کر دیں تو مطلب ہے کہ ان کے پاس اختیار ہے یا نہیں، یہ سوال ہے اصل۔ ابھی تو اختیارات ہوتے تو آج وزیر اعظم سمری نہ بھیجتے پر صدر مملکت کو۔ اچھا، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اختیار نہیں ہے اسپیکر کا؟ اختیار نہیں ہے ان کے پاس، اچھا، وفاقی حکومت کو تسلیم کر چکی ہے اس لحاظ سے کہ باقاعدہ جبھی تو سمری اور اجلاس اگر اسپیکر بلاتا ہے تو آپ یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ وہ غیر قانونی ہوگا؟ وہ بغیر ان حالات کو دیکھتے ہوئے تو بادی نظر میں وہ غیر قانونی تصور کیا جائے گا۔ اچھا، یہ تو قمر شاہ صاحب ایک آپ نے یعنی یہ تو بہت بہت شکریہ آپ کا قمر شاہ صاحب، یعنی اب یہ تو مسئلہ قمر شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ صدر کا ہی اختیار ہے اور اسپیکر بلاتے ہیں تو وہ غیر قانونی ہوگا یا غیر آئینی ہوگا۔ تو اب دیکھیں کل بہرحال الیکشن کمیشن میں سماعت ہو رہی ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے، تو ہم امید کرتے ہیں کہ وہاں سے کوئی فیصلہ آ جائے گا، اور یہ جو بحران ہے یہ تنازع ہے، جو بھی نام دیا جائے اس کو، یہ تو ایک تماشا ہے نا کہ جی اجلاس نہیں ہو رہا اور وہ قمر شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کی غیر قانونی تصور ہوگا، اس میں اگر کوئی بھی کارروائی ہوتی ہے اور باقی سارے معاملات،
تو یہ ایک اب دیکھتے ہیں کہ اس کو کس طرح سے اس کے اوپر بات آگے چلتی ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ بہرحال اس میں اب انتظار کرنا پڑے گا ہمیں. مخصوص نشستوں کا کیا فیصلہ کرتا ہے الیکشن کمیشن اور کیا اسپیکر فیصلہ کرتے ہیں, صدر کی طرف سے کیا جواب آتا ہے, نگراں حکومت کیا کرتی ہے, تو یہ سارا ہم نے دیکھنا ہوگا. کیا یہ معاملہ بھی عدالتوں تک جائے گا, کیا ہوگا, یہ بڑی عجیب سی ایک رائے سامنے آئی ہے.